विठल ने शायद इसी वजह से नहीं छेड़ा। लेटे लेटे मुझे दरवाजे की चटखनी चढ़ाने का ख्याल आया। दोबारा उठा ही नहीं जा रहा था। आदमी चलता फिरता रहे तो जिस्म बंधा हुआ खिंचा हुआ रहता है। बिस्तर पे आके तो जैसे सारा कुछ बिखर जाता है, मगर मैंने हिम्मत की और उठ के चटखनी चढ़ा दी। बाहर सब्ज़ार से उमड़ता हुआ झिंगरों और मेंढकों का शोर कमरे में गूंज रहा था। ये शोर सन्नाटा और गहरा करता है। विठल ने चादर तान ली। हल्की हल्की सर्दी होने लगी थी। अभी तो बहुत रात बाकी थी। मैं अपने आप को तसल्लियाँ देता रहा और बहुत सी रातों की तरह किसी न किसी तरह ये रात भी गुजर जाएगी। वक़्त के फेरों के बगैर शायद कोई काम मुकम्मल नहीं हो सकता। हर काम में कोई ना कोई वक़्त ज़रूर लगता है। तमंचे से गोली निकलने, ज़ख्म मुंतमिल होने, फूल खिलने और एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होने का वक्त, चाहे फासला कितना ही मुख्तसर क्यों ना हो। गारों से शहरों तक का जितना सफ़र है, देखा जाए तो वक्त बचाने, वक्त बढ़ाने के सिवा कुछ नहीं। पहिए की इजाज़त से बेशुमार औज़ारों आलात तक आदमी का मकसद किसी न किसी तौर वक्त पर दस्तरस हासिल करना ही रहा है। दूसरे लफ्ज़ों में कहिए, ज़िंदगी महफूज करना, ज़िंदगी बढ़ाना। बिजली के चूल्हे बन गए, गीली लकड़ियों पर फूके मार मार के खाना पकाने में अब वक्त बर्बाद नहीं होता। बटन दबाते ही अंधेरा हट जाता है। बटन घुमाते ही दूर दराज की आवाज़ें सुनी जा सकती हैं। जो कहा जा रहा है उधर सात समंदर पार इसी दम सुना जा रहा है। पहले के मुकाबले में आदमी के रोज़मर्रा कामों में वक़्त की खपत में बेशक बड़ी कमी हो गई है, लेकिन ये महज कमियों बेशी की बात है। वक़्त यकसुर ख़त्म नहीं हुआ और शायद कभी ना हो। बटन दबाने और घुमाने के लिए एक अरसा हरकत बहरहाल लाजिम है। मोटर, रेलगाड़ी, हवाई जहाज़ में सफ़र करने और इर्द गिर्द नित नई अशिया का अंबार लगाने की तदबीर से वो जादुई चिराग और छड़ी वाली बात फिर भी पैदा नहीं होती जो आदमी को पलक झपकते में 7 दरवाजे पार पहुंचा दे, आदमी को अपने किसी बिछड़े हुए से मिला दे या इसका पता ही बता दे। आदमी रोशनियों का कैसा ही हजूम कर ले, रात रात ही रहती है और अपनी गर्दिश के बाद ही तमाम होती है। कोई मशीन ऐसी नहीं बनी जो इंतज़ार ख़त्म कर दे। इंतज़ार में कमी के असबाब बहुत हो गए हैं, लेकिन इंतज़ार तो मौजूद है। और आदमी कितना ही वक़्त पर कादिर हो जाए, एहसास, ख्वाब और ख्याल इसके काबू में नहीं आएंगे। इनकी रफ्तार का वो साथ नहीं दे पाएगा। ख्याल का कोई मौसम तय नहीं है, एहसास का कोई वक्त तय नहीं है। काश ऐसा हुआ करता कि इधर ख्याल आया, उधर इरादा किया, उधर काम हो गया। जब तक आदमी ख्याल, याद और गम जैसे मामलात पर गिरफ्त हासिल नहीं कर लेता, सब कुछ बेकार है। आदमी खुद मशीन बन जाए तभी ये मुमकिन हो सकेगा। वक्त से आदमी को कहीं मुफर नहीं। वक्त ही सबसे बड़ा अजाब, सबसे बड़ी जानकनी है। आदमी की जाने कितनी ज़िंदगी इसी के हेर फेर में गुजर जाती है। जाने कब से आदमी वक्त से नबरत आजमा है। जो ज़्यादा वक्त पर कुदरत रखता है वही सबसे अमीर है। जिसे ज़हम मुंदमिल होने और नक्श मिटाने के मराहिल से निजात मिल जाए वो तो बादशाह हो जाए। असल में पैसा कमाने से मुराद भी वक्त की दराजी है। मालो ज़रूरत तो ज़ाहरी इलामतें हैं। आदमी का सबसे बड़ा सरमाया ही वक्त है। आदमी ज़्यादा सरमाए से ज़्यादा वक्त खरीदता है। किसी तरह महदूद वक्त में तेज़ ज़िंदगी गुजारी जाए और ज़्यादा आसूदगी हासिल की जाए। आदमी के पास बेहदो हिसाब वक्त होता तो उसे इतनी तगोदो की क्या ज़रूरत थी। आने वाले ज़माने में चीज़ें और भी बढ़ जाएंगी। आदमी वक्त को और खींच तान लेगा। हिंद से गो अददी एतबार से यही रहेंगे। इनकी कदर कुछ और फजू हो जाएगी। बीते हुए दिनों के मुकाबले में 60-70 की मुइन ज़िंदगी में आदमी को ज़्यादा देखने, सुनने और बरतने का मौका मिलेगा। दुगुना, तिगुना, चौगुना, 10 गुना। लेकिन वक्त के पैमाने तो फिर भी यही रहेंगे। पैमाने टूट नहीं जाएंगे। रात तो फिर भी रात रहेगी। लोग तो फिर भी रूठते बिछड़ते रहेंगे। बिजलियाँ शानों से गुरेज़ा नहीं हो जाएंगी। ज़िंदगी जितनी तेज़ रफ्तार हो जाएगी, एहसास भी उतना शदीद हो जाएगा। ज़िंदगी जितनी सहल हो जाएगी, इंतज़ार ही अज़ियतनाक हो जाएगा। इंतज़ार उतना ही अज़ियतनाक हो जाएगा। क्या टाइम हुआ है रे। मैं कहाँ के ताने बाने मिला रहा था। खुद को थपकियाँ देने के लिए तरह तरह के जवाब तराश रहा था कि विठल की सरगोशी पर उछल पड़ा। उसे नींद नहीं आ रही थी। लैंप की रोशनी बढ़ा के मैंने घड़ी देखी। 1:30 बज रहा था। सुबह होने में भी कई घंटे थे। मैंने विठल को बताया तो एक लंबी सांस खींच के रह गया। मैं इसे मालूम करना चाहता था, लेकिन दिमाग में लफ्ज़ मरबूत ही नहीं हो रहे थे। नवाब का कमरा मुल्हिक था। हमारी कानाफूसियाँ शायद नामुनासिब होती और मुझे जानना भी क्या था। मेरी तरह रात का पहाड़ उसे भी अबूर करना था। हम दोनों जैसे एक दूसरे से कुछ छुपाए हुए बिस्तर पर भटकते रहे। कोई घंटा भर के करीब घड़ी ने फासला और तय किया होगा। एक मुझे ऐसा लगा कि कमरे के बाहर राहदरी में कोई गुजरा हो। एक साथ कई कदमों की सरसराहट। मेरी सारी तवानाइयाँ कानों में सिमट आईं। दरवाजे के पार कोई खटका भी हुआ था। किसी ने शिशकारी सी भरी हो। फिर खामोशी छा गई। ज़हन की अबतरी में कभी अपने साये पर भी शुबा होता है। मैंने अपना वहमा समझ के दरगुजर करना चाहा। मुझे यकीन था। तस्दीक के लिए मैंने करवट बदल के विठल की तरफ देखा। वो बिस्तर पर बैठा हुआ था। मेरे कुछ कहने से पहले उसने मुंह पर उंगली रख के खामोशी की ताकीद की। विठल जेब से चाकू निकाल लिया था। मैं यकलख्त बिस्तर से उठ खड़ा हुआ। बाहर यकीनन कोई मौजूद था। दूसरे लम्हे आहिस्ता से किसी ने दस्तक दी। हमने दूसरी दस्तक का इंतजार किया। इसी सिना में विठल मसैरी से उठ के दबे कदमों चलता हुआ दरवाजे के पास जाके ठहर गया। दस्तक दोबारा गूंजी। कौन है?
विठल ने ज़ेरे लबी से पूछा। दरवाज़ा खोलिए सरकार, किसी ने घबराई हुई आवाज़ में कहा। क्या है? विठल ने तुनक के पूछा। खतरा है सरकार, बाहर से वही सहमी हुई आवाज़ गूंजी। मैं बरकत हूँ। नीचे जो मुलाजिम चौकसी दे रहा था, कुतबी मियाँ ने उसका नाम बरकत ही बताया था। विठल बेपरवाही से बोला, ठीक है, सुन लिया है। बिस्तर के बाएं हाथ पर जो अलमारी है, इससे तहखाने को रास्ता जाता है। आप लोग उधर चले जाएं तो अच्छा है। जल्दी करें साहब, आपको मुश्किल हो तो खादम अंदर आके बताए, बरकत ने ठुटकी हुई आवाज़ में बाउजलत तमाम कहा। अभी वो तलकीन कर रहा था कि दरवाजे से कुछ दूर खिड़की पर चचराहट सी उभरी। चंद सानियों बाद मेरी समझ में आया कि उन्होंने तारों की जाली काट दी है। दूसरे लम्हे खिड़की के पट धड़ से खुले, पर्दा लकड़ी समेत ज़मीन पर आ रहा। जितनी देर में मैं लपक के खिड़की तक पहुंचता, ढाटे बांधे हुए 2 आदमी आनन फानन अंदर कूद चुके थे। उनके कंधों पर बंदूकें लटकी हुई थी और पलक झपकते में उन्होंने अपने हाथों में दबे चाकू खोल लिए थे। मैं उनके सामने पहुंच चुका था, लेकिन संभल के मुझे इन पर झपटने का मौका नहीं मिला। खिड़की से कूदने के बाद मेरी तरफ बढ़ने का वक्त उनके पास था। मैंने तरा दे के उनकी गिरफ्त से निकल जाने की कोशिश की, मगर फौरन ही उनके पीछे 2 और आदमी खिड़की से कूद पड़े। उन्हें देख के मैं किसी कदर मतरद्दुद हुआ और बदहवास भी। ये नगहानी कुछ मेरी अक्ल में नहीं आ रही थी। दोनों ने मुझे बाजुओं से जकड़ लिया। उधर विठल ने मेरी मदद करने की बजाय दरवाजे की चटखन्नी खोल दी थी। दरवाज़ा खुलते ही 3 आदमी पागलों की तरह घुस आए। विठल आड़ में हो गया था। उन्हें अंदाज़ा था कि दरवाज़ा खोलने वाला इसी फितरी हरकत का मर्तकब होगा। चुनाचा उन्होंने तेज़ी से पलट के विठल पर बंदूक तान ली। विठल ने कोई मज़ाहमत नहीं की। अंदर कमरे में आने वालों की तादाद 7 हो गई थी। वो सब के सब मसल्लह थे। उनके अलावा बाहर भी उनके कुछ और आदमी होंगे। उनके जिस्म घुटे हुए थे और बाजुओं में फुर्ती थी। ढाटों की वजह से उनकी आंखें और पेशानी का कुछ ही हिस्सा नजर आ रहा था। वज़ाकता से वो शरीदा सर डाकू और लुटेरे ही लगते थे। कुछ इस तरह के आदमी जिन्होंने अबाजान की हवेली पर यह लगा रखी थी और कांते जिनकी भेंट चढ़ गया था। बरकत का दरवाजे पर आना शुभकारी था। वो बरकत हो भी नहीं सकता। इससे तो निचली मंजिल पर सबसे पहले इनकी मुठभेड़ हुई होगी। ऊपरी मंजिल पर दरवाजे से कुछ दूर ही खिड़की थी। ये मुमकिन नहीं था कि इसी मंजिल पर बरकत हमें मुंतबा कर रहा हो। ये मुमकिन नहीं था कि इसी मंजिल पर बरकत हमें मुतनबा कर रहा हो और वहीं मौजूद इन वैश्यों की आंखों और कानों से उछल रहा हो। उन्हें तो पहले दरवाजे ही का रुख करना चाहिए था। साथ ही उन्होंने महज दरवाजे पर इक्तफा नहीं किया। दरवाजे पर दस्तक देने का मतलब हमारी तवज्जो मुंतशर करना था कि इधर हम बरकत से उलझे हुए हों, उधर उन्हें खिड़की के जरिए कमरे में दाखिल होने के लिए ज़ोर आज़माई की मोहलत मिल सके। और क्या मालूम हम बरकत का नाम सुन के दरवाज़ा ही खोल दें। खिड़की की चटखन्नी पहले से खुली हुई थी या वो इतनी कमज़ोर थी कि एक झटके से उखड़ गई। जिस वक्त मैंने दरवाजे की चटखन्नी चढ़ाई थी, मैं खिड़कियां भी देख लेता तो शायद अंदर घुस आने में वो इतनी जल्द कामयाब ना होते। खिड़कियों पर पर्दे पड़े हुए थे, मुझे इसका ख्याल ही नहीं रहा। बहरहाल अब इस पछतावे और सोच विचार का क्या महल था। वो अंदर आ चुके थे। खिड़की से इनके दाखिल होने पर विठल को दरवाज़ा खोल ही देना था। कुछ इसी तरह इनकी वहशत कम हो सकती थी। बंदूकें कंधे से उतार के उन्होंने विठल के आगे कर दी थी और यूं उसे बेदस्तोपाप बना दिया था। मुझे पहले ही 2 आदमियों ने बांध रखा था। मैंने अव्वल ज़रा सी मज़ाहमत की थी, फिर विठल को देके बाजू डाल दिए। इसका नतीजा ये निकला कि उन्होंने हकारत से बिस्तर की जानिब धक्का देके मुझे छोड़ दिया। मैं फर्श पर कमर के बल गिरते गिरते बचा। कमर में दाएं तरफ मसारी का पाया लगा था। ज़रा तिरछा रहा, वरना मैं बेहाल हो जाता। विठल को भी उन्होंने इशारे से मेरे पास खड़े हो जाने का हुक्म दिया। इनमें से एक के हाथ में तमंचा भी था। 2 आदमियों के सिवा बाकी ने बंदूकें कंधे पर डाल ली। अपन जो बोलते हैं इसको कान खोल के सुनो, अपन को माल चाहिए। एक भारी भरकम औसत कद आदमी आगे आके दुरुस्ती से बोला। कैसा माल? विठल ने नगवारी से पूछा। अब उनसे ज़्यादा चक्री नहीं चलेगा, समझा? जितना माल है इधर सीधी तरह आगे कर दियो। तुमको धोखा हुआ है, विठल ने नरमी से कहा। हम मुसाफिर लोग हैं। इधर सारे मुसाफिर लोग ही हरामखोरियाँ करने को आते हैं। वही आदमी झड़कते हुए अंदाज में बोला। सुअर की चर्बी बहुत पसंद है ना तुम लोगों को? पहले हमारी बात सुन लो, विठल ने तहम्मुल से कहा। रस्ते में मोटर खराब होने से रात भर के लिए हमको इधर ही ठहरना पड़ा। अपने पले कुछ नहीं है, भले मानसो। हाँ, अपन को ज़्यादा बोलना आता है ना सुनना। वो इनका सराहना ही होगा जो विठल से मुखातिब था। उसने चंद कदम बढ़ के विठल के गिरेबान पर हाथ डाल दिया और झटके देने लगा। विठल सीधा खड़ा रहा। उसे विठल की सर्द महरी पर और तैश आया। गिरेबान से हाथ हटा के उसने 5 उंगलियां फैलाई और विठल के मुंह पर जोर से पंजा मारा। विठल के पांव जमीन पर जमे रहने से सराना को जरूर ताजुब हुआ होगा। अपने सामने खड़े हुए 2 आदमियों की परवाह न करते हुए मैं जस्त भर के सराना की तरफ झपटा। मेरी आंखों में अंधेरा सा छा गया था। मैं इसका मुंह नोच लेता कि पीछे से किसी ने मेरी कमर पर बंदूक की बट मारी। ज़रब इतनी शदीद थी कि सारे जिस्म में दर्द उबलने लगा था। फिर भी मैं फर्श से उठ खड़ा हुआ, लेकिन उन्होंने फ़ौरन मुझे काबू में करके मेरे बाजुओं में कैंची डाल दी और कनपटियों पर मुक्के मारने लगे। उन्होंने अपने पैरों से भी मेरे पैर कुचलने के लिए ज़रबे लगाई। ठहर के रे, विठल ने मुँह बना के मुझसे कहा और सरना से बोला। तुमको जो चाहिए आप तलाशी ले लो। अपने पास तो अपने सिवाय कुछ नहीं है। जो जेब में धरा है बोलो तो इसी को उलट दें। इसको भी देखेंगे। पहले असली माल जिधर को छुपाया है वो हमको बोलो। थोड़े दिन दुनिया में अभी और मस्ती करना है तो माल अपन को दे दो।
مال کے بنا مسیح کدھر ہی ہوتا ہے سردار؟ سرگنا بن بنا گیا۔ جیسے ہی اس کی سمجھ میں وٹھل کی بات آئی اس کے منہ سے مغلظات جاری ہو گئیں۔ ذرا ٹھنڈے ہو کے سردار۔ سرگنا کا پارا اور چڑھ گیا۔ اس نے وٹھل کو مزید کچھ کہنے صبر و سکون کی درخواست کرنے کی اجازت نہیں دی۔ زمین پر پیر پٹک کے اس نے اپنی ہی ماں کو گالی دی اور کہنے لگا، تم لوگ سمجھتے ہو اپن ایسے ہی ادھر کو آ گئے ہیں؟ اپنے کو یہی لگتا ہے ضرور تمہارے سے کسی نے مسخری کی ہے۔ ہم کوئی بیوپاری نواب لوگ نہیں ہیں بادشاہ سلامت، یہ لوگ ایسے نکو مانیں گے۔ سرگنا کی آواز شدت غضب سے بھرانے لگی۔ اس نے پلٹ کے ایک نظر اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا۔ وہ اس کے پیچھے پر تولے اشارے کے منتظر کھڑے تھے۔ دو نے مجھے تھام رکھا تھا، دو بند دروازے کے دائیں بائیں موجود تھے۔ سرگنا نے ہاتھ کھینچ کے پوری طاقت سے وٹھل کو تماچا مارا۔ وہ مرکھنا سانڈ یقیناً کوئی پاگل شخص معلوم ہوتا تھا۔ لگتا تھا جیسے اسے ہم سے کوئی بیر ہو۔ وٹھل کی وجہ سے میں نے ہاتھ پاؤں باندھ رکھے تھے۔ اسے پہلے ہی جان لینا چاہیے تھا کہ وہ کس درجے کے لوگ ہیں۔ تماچا کھا کے بھی وٹھل نے اپنی جگہ سے حرکت نہیں کی۔ اس نے منتشر ہاتھوں سے کرتے اور اندر پہنی ہوئی صدری کی جیبیں ٹٹولی اور اس گاری سمیت نوٹوں کی گڈی نکال کے سرگنا کے پیروں میں ڈال دی۔ اپنے پاس جو کچھ ہے تمہارے آگے کر دیا ہے، وٹھل نے بیچی ہوئی آواز میں کہا۔ سرگنا کا پھڑکتا ہوا جسم ایک لہجے کے لیے ساکت ہوا، پھر ایک دم اس نے ٹھوکر مار کے گڈی پیروں سے دور پھینک دی اور فرش پر تھوک کے بولا، اب ان کو الو کا پٹھا سمجھتا ہے کیا؟ میری رگوں میں خون کھول رہا تھا، بہت ہو گیا تھا۔ وٹھل کو ان سے کسی شرافت و گداز کی توقع تھی تو اب دماغ سے جھڑک دینی چاہیے تھی۔ میرا شبہ تو کچھ یقین میں بدلتا جا رہا تھا، یہ وہی لوگ نہ ہوں جنہیں گزشتہ مرتبہ نوابوں نے ہیروں کے سراغ میں ابا جان کی حویلی سر کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ ان کی تعداد بہت زیادہ تھی، ہم بھی اس وقت گنتی میں کم نہیں تھے، نسبت کے مطابق ہی ان کی تعداد تھی۔ اگر یہ وہی لوگ ہیں تو مجھے اور وٹھل کو پہچان گئے ہوں گے۔ اس رات کی ناکامی شرمندگی کا صدمہ یہ زندگی بھر نہیں بھول سکتے۔ دوسری بار انہیں اتنا ہی مستعد اور وحشی ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ہزار احتیاط کے باوجود ہم ان کی نظروں کی زد پر رہے۔ ہمارا تعاقب کرتے کرتے آخر وہ یہاں تک پہنچ گئے۔ ممکن ہے اس بار ان کی ڈوریاں نواب ثروت یار ہی کے ہاتھ میں ہوں، وہی اس لالہ زار ویرانے میں ہمیں کھینچ کے لایا ہو۔ شب خیر کہتے وقت نواب نے کہا تھا کہ سفر میں اسے ٹھیک طرح سے نیند نہیں آتی، بار بار وہ اٹھ جاتا ہے، ذرا سی آہٹ پر آنکھ کھل جاتی ہے، مگر اتنی دھما چوکڑی کے باوجود اب تک اس کی آنکھ کیوں نہیں کھلی؟ تانے بانے میں کوئی جھول نہیں ہے۔ میرا جسم بیٹھنے لگا تھا، سینے میں یہ وہم مسلسل پیوست ہوا جاتا تھا کہ کہیں وہ نواب ثروت یار ہی نہ ہو۔ نواب ذہن کا بڑا خلاق ہے، کمار بازوں جیسی کچھ اس کی خو ہے۔ بہرحال اگر وہ نواب ثروت ہی ہے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر وہ نہیں ہے تو اس جیسے کسی دوسرے نواب نے کرائے کے ان جنگلیوں کو ہماری طرف ہنکایا ہوگا۔ ہمیں تو کسی طور اس ناگہانی سے چھٹکارا حاصل کرنا تھا۔ میں نے خود کو باور کرانے کی کوشش کی کہ کسی بدگمانی پر ارزودہ قبیدہ ہونے کا یہ وقت نہیں ہے۔ صورتحال بھانپ کے نواب کہیں چھپ نہ گیا ہو، درپردہ نہیں ہے تو سر پر منڈلاتا خطرہ سوں کے اس ہوش مند کو ادھر آنا بھی نہیں چاہیے۔ باہر رہ کے وہ ہمارے لیے زیادہ مفید ہو سکتا ہے، اس کے پاس بندوق بھی ہے، تمنچا بھی ہو سکتا ہے، کسی طرح نیچے جا کے وہ کوٹھی کے ملازمین کو بیدار کر سکتا ہے، کچھ اور نہیں تو ملازم شور مچا کے ان لوگوں کو متزلزل کر سکتے ہیں۔ مال کدھر کو رکھا ہے؟ وٹھل کو تماچا رسید کر کے سرگنا نے وہی رٹ لگائی۔ صاف بولتا ہے کہ اپنی زبان تمہاری سمجھ میں نہیں آتی شاید، لگتا ہے تم لوگوں کا وقت آ گیا ہے۔ آ گیا ہے تو ٹھیک ہے رے، تو اسے روک لے گا کیا؟ وٹھل کے لہجے میں پہلی بار تندی آئی۔ مجھے حیرت تھی کہ وٹھل کو جانے کس بات کا، کس موقع کا انتظار تھا۔ کمرے میں ان لوگوں کی تعداد ابھی تک 7 تھی، دیر کرنے سے تعداد بڑھ بھی سکتی تھی۔ یہ حقیقت مستضاد تھی کہ بندوقوں کے علاوہ ان کے پاس خنجر بھی ہیں۔ سرگنا نے جواب میں کچھ کہنے کی بجائے یکایک وٹھل کے پیٹ میں مکہ مارنا چاہا۔ وٹھل کو کچھ اندازہ تھا، وہ ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ سرگنا کا غضب لازماً فزوں ہو جانا چاہیے۔ وہ دونوں ہاتھ پھیلا کے گراتا ہوا وٹھل کی طرف بڑھا۔ وٹھل اور پیچھے ہٹ گیا۔ سرگنا کے بازوؤں میں کڑے ہوئے دونوں آدمیوں نے وٹھل کو اپنی گرفت میں لینا چاہا۔ وٹھل پیچھے ہوتے ہوتے مسیری پر جا گرا۔ وہ دنستہ مسیری پر آیا ہوگا، اسی طرح مسیری کے نیچے سے تمنچا چاقو نکالا جا سکتا تھا، مگر ان تینوں نے بیک وقت اسے دبوچ لیا، بالکل بچوں کی طرح۔ انہوں نے اسے کچھ سوچنے کا وقت ہی نہیں دیا۔ اس افراتفری میں تکیہ سرہانے سے ہٹ سکتا تھا، تمنچا چاقو ان کی نظروں میں آ سکتے تھے۔ بستر پر آ کے وٹھل نے مزاحمت کی بجائے ایک طرح سے سپر ڈال دی یا خود کو ان کے سپرد کر دیا۔ اسی طرح ان جانوروں کے شکنجوں کی گرفت کمزور پڑ سکتی تھی۔ ان تینوں نے بے تحاشا الٹے سیدھے ہاتھ چلانے شروع کر دیے تھے۔ وٹھل کا سارا جسم وہ بری طرح مشق ستم بنائے ہوئے تھے۔ درندگی کا یہ توڑ ڈاکوؤں اور لٹیروں جیسا قطعاً نہیں تھا۔ ایسا تو بدترین نفرت اور پرلے درجے کی دشمنی میں ہوتا ہے۔ انہیں تو کسی ہیلے حوالے سے مال کے بارے میں ہم سے کچھ اگلوانے کی تدبیر کرتے رہنا چاہیے تھا۔ وٹھل ساری ضربیں برداشت کرتا رہا اور مچلتا تڑپتا ہوا اپنے جسم سے تکیہ ڈھانپنے میں کامیاب ہو گیا۔ مجھے بعد میں اندازہ ہوا کہ پہلے تو اسے کسی طرح تکیے کی جگہ محفوظ کرنی تھی، اس کے بعد ہی وہ ان سے نپٹنے کی کوئی سبیل کر سکتا تھا۔ اس سلسلہ میں نواب کے کمرے کی جانب سے شور اٹھا، کسی نے زور سے ٹھوکر ماری، دروازہ چوپٹ کھل گیا۔ کنڈی کھلی نہ ہوتی تو چول اکھڑ جاتی۔ وہ نواب ثروت تھا جسے 2 آدمی دھکے دیتے ہوئے کمرے میں لے آئے تھے۔ نواب کی حالت نہایت شکستہ تھی، سر کے بال بکھرے ہوئے، کرتے کا گریبان پھٹا ہوا، آنکھیں ابلی ہوئی۔ اتنی دیر میں اس کا کیا حال ہو گیا تھا
یہ ایک اور مردار اپن کو ادھر سے ملا ہے، حرام کا چھپا ہوا تھا۔ نواب کے بال پکڑ کے سر کو جھٹکے دیتے ہوئے ایک آدمی نے کہا۔ سرگنا سمیت وہ تینوں جو وٹھل کو نشانہ بنائے ہوئے تھے ٹھہر گئے۔ یہ کون ہے؟ سرگنا نے پھنکارتے ہوئے پوچھا۔ یہ بھی کوئی نواب کا تخم، نواب کا لگتا ہے۔ وہ تینوں وٹھل کو چھوڑ کے نواب کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اور ابھی کتنے جنگ بہادر ہیں ادھر؟ بس راجہ، نواب کو لانے والے آدمی نے کہا، سارا دیکھ لیا ہے، نیچے چیڑی مارنے بھی اتنے ہی لوگاں بولے تھے۔ سرگنا کے نتنے پھول گئے۔ ہاں نواب صاحب، وہ نہایت سفلے پن سے نواب ثروت یار سے مخاطب ہوا، کدھر کو چھپ گئے تھے تم؟ ہماری بات سنیے۔ نواب گھگیانے لگا، خدا گواہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ سرگنا بستر سے اٹھ کے نواب کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس نے نواب کی گدی پکڑ کے چہرہ اوپر کیا۔ لگتا تو اصیلچ ہے، دربار مارکا۔ ہمیں اپنے اجداد، اپنے ماں باپ کی قسم، اگر آپ سمجھتے ہیں ہماری تحویل میں کوئی خزانہ ہے تو بخدا۔ نواب نے شدومت سے التجا کی۔ سرگنا لمحوں تک نواب کے روبرو کھڑا اسے گھورا کیا۔ انو کون لگتے ہیں تمہارے؟ یہ ہمارے مہمان ہیں جناب، ہم انہیں ان کے بچھڑے ہوئے رشتہ دار سے ملانے لے جا رہے تھے، راستے میں موٹر خراب ہو گئی، قریب ہی نواب صاحب مجن میاں کا یہ باغ تھا، اس لیے ہم یہاں چلے آئے۔ نواب نے ساری رداد ہکلا کے سرگنا کے گوش گزار کی۔ وہی رام لیلا، سرگنا نے دھاڑ کے کہا، اپن کو مال چاہیے، ہم آپ کو کس طرح یقین دلائیں؟ نواب نے فریاد کی، ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ بے شک آپ لے جا سکتے ہیں، آپ کا ہے، کیا ہے تمہارے پاس؟ سرگنا نے حقارت سے پوچھا۔ نواب نے کرتے کی بغلی جیب سے گلے کا ہار نکالا۔ یہ سچے موتیوں کا ہار ہے اور یہ انگوٹھیاں، اس میں سے ایک تو ہمارے والد محترم کی نشانی ہے۔ اس نے جلدی اپنی انگلیوں سے دونوں ہیرے جڑی انگوٹھیاں اتاریں۔ کچھ نقدی بھی ہے شیروانی کی جیب میں ہماری، یہ سب آپ کی نظر ہے، بندوق بھی آپ لے لیں، اور یہ سونے کے بٹن بھی ہیں۔ سرگنا نے نواب کے ہاتھ سے ہار اچک لیا۔ انگوٹھیوں پر ایک ہوسناک نگاہ ڈال کے اس نے قریب کھڑے ہوئے ساتھیوں کی طرف اچھال دی۔ اصلی مال بولو کدھر ہے؟ نواب نے ٹوٹی پھوٹی آواز میں سے یقین دلانے کی کوشش کی اور عاجزی سے بولا، ہر چیز آپ کے سامنے ہے، آپ کو تلاشی لے سکتے ہیں۔ تم میں خلیفہ کون ہے؟ خلیفہ، ہم آپ کا مطلب نہیں سمجھے۔ نواب اضطراری لہجے میں بولا، آپ کو یقیناً بڑی غلط فہمی ہوئی ہے جناب۔ اپن پہلے کیا بولے کہ زیادہ بات بالکل نہیں چاہیے۔ نواب نے یہی بہتر جانا کہ خاموش ہو جائے۔ سرہنا کسی کشمکش سے دو چار سرنگوں نواب کے سامنے کھڑا رہا، پھر جانے اس کے جی میں کیا سمائی، وہ مان پلٹ کے مجھے اور وٹھل کو شعلہ وار نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ اس نے میری اور نواب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے چلبلے پن سے کہا، انوں چھوٹے بڑے سرکار کی خدمت میں بات کو حاضری دیں گے، وہی بھڑوا اپن کو انوں میں پورا حرامزادہ دکھائی دیتا ہے۔ وٹھل بستر پر تکیے کی جانب کوہنی کے سہارے ترچھا بیٹھا تھا، نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن والی کیفیت، بظاہر مدافعت یا بیچارگی کی حالت میں، بباطن پابرکا۔ اس پر تعینات دونوں آدمی بھی مساری سے ایک قدم کے فاصلے پر کسی نئے ستم کے لیے جیسے تازہ دم ہو رہے تھے۔ سرگنا کا اعلان سن کے اسے پہلے وٹھل ہی سے باز پرس کرنی پڑے گی، انہیں بس اپنے سالار کے پاس آنے کا انتظار تھا۔ نواب کی طرح سرگنا کے متوجہ ہو جانے کی وجہ سے میں دیکھ نہیں سکا کہ اس دوران وٹھل کو تکیے کے نیچے سے تمنچا اور چاقو نکالنے کا موقع مل سکا یا نہیں۔ سرگنا کو اپنی جانب بڑھتا دیکھ کے وٹھل نے بستر سے اٹھ جانے کے ارادے سے پہلو بدلا۔ ابھی وہ پوری طرح نہیں اٹھ پایا تھا کہ دونوں آدمی اس پر ٹوٹ پڑے، مگر وٹھل نے طے کر لیا تھا کہ اسے مساری سے بہرے صورت اٹھ جانا چاہیے۔ تھوڑی سی مزاحمت اور کسی قدر زور کے نتیجے میں اس نے فرش پر پیر جما لیے۔ دونوں آدمیوں کو بھی مساری پر دینگا مشتی پسند نہیں ہوگی، ان کے چہرے سے بھی اطمینان جھلکتا تھا۔ وٹھل نے فرش پر آتے ہی مدافعت ترک کر دی۔ اس لمحے سرگنا بھی ان کے سامنے پہنچ گیا۔ دونوں آدمیوں نے بازو میں بازو ڈال کے اسے بری طرح جکڑ رکھا تھا کہ سرگنا جہاں چاہے وٹھل کے جسم پر ضربے لگا سکے۔ اوئے، یہ گدھ کی اولاد تو بہت پھدکتا ہے، سرگنا نے بے دریغ اس کے منہ پر مکہ مارا۔ وٹھل نے نڈھال ہو کے گویا اسے داد دی۔ اس کی اس خستہ اور شکستہ حالت سے دونوں آدمیوں کی گرفت بھی سست پڑ جانی چاہیے تھی۔ سرگنا نے دوبارہ ہاتھ اٹھایا کہ اچانک وٹھل فرش سے اچھلا۔ مشقیں باندھنے کی مانند دونوں آدمیوں نے اس کے گرد اپنے بازو اور جکڑنے کسنے چاہے ہوں گے۔ ان کا یہ اضطراری رد عمل ہی کچھ ان کے لیے برا ہوا۔ ان کے سانو گمان میں بھی نہ ہوگا کہ ناگہاں وٹھل کے فرش سے اچھلنے سے کیا مراد ہے۔ ایک دو پل کی مدت میں دوبارہ فرش پر پیر ٹکاتے ہی وٹھل نے پوری طاقت سے ان کے بازوؤں کو جھٹکا دیا۔ دونوں کی ہڈیاں اپنی جگہ سے ہٹ گئی ہوں گی۔ ان کے حلق سے امڑنے والی چیخوں سے یہی ظاہر ہوتا تھا۔ وٹھل کے ہاتھ آزاد ہو گئے تھے۔ سرگنا پر حیرت کا عالم طاری ہوا۔ اس نے چاقو یا تمنچا نکالنے کے لیے جیب کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ یہ وقت اس کام کا نہیں تھا۔ اتنی دیر میں وٹھل ہاتھ پھیلا چکا تھا۔ واپس سمیٹتے ہوئے دونوں ہاتھوں میں اس نے فاصلہ رکھا تھا، ترچھے بھی رکھے تھے۔ ایک سرگنا کی پیشانی پر بھوں کے نزدیک، دوسرا گردن میں پیوست ہوا۔ سرگنا کی بینائی ضرور متاثر ہوئی ہوگی۔ اس کے قدم زمین سے کھڑ گئے۔ دروازے پر کھڑے ہوئے مجھے اور نواب کو اپنی تحویل میں لیے سارے آدمی وٹھل کی طرف دوڑ پڑے۔ کمرے میں افراتفری مچ گئی تھی۔ انہیں دوسرے ہی لمحے خیال آیا کہ میں اور نواب تو تنہا رہ گئے ہیں اور دروازہ بھی خالی ہو گیا ہے۔ درمیان میں ایک نے دوسرے کو ٹوکا۔ کسی حد تک دونوں میں چپکلش رہی کہ کون کہاں جائے۔ میرا کام آسان ہو گیا تھا۔
میں تو پہلے ہی وٹھل کے اشارے کا منتظر تھا۔ ان میں سے ایک آدمی مجھے، دوسرا نواب کو قابو کرنے کے لیے پلٹ آیا، تیسرا دروازے پر گیا، باقی تین وٹھل کی طرف بڑھ گئے۔ مجھے جلد ہی کچھ نہ کچھ کرنا تھا۔ جو آدمی مجھے تھامنے آیا تھا میں نے اسے آنے دیا۔ اس نے میرے شانے پر پنجہ مارا تو میں نے بھی اسے نہیں روکا۔ اس کی آنکھیں سامنے وٹھل پر چھپڑتے ہوئے اپنے ساتھیوں میں الجھی ہوئی تھیں۔ میں نے نیچے سے یکایک اس کی تھوڑی پر ضرب لگائی۔ اس کی زبان دانتوں میں آ جانی چاہیے تھی، ممکن ہے دانت بھی ٹوٹے ہوں۔ دونوں ہاتھوں سے منہ پکڑ کے وہ بلبلانے لگا۔ میرا دل چاہا کہ اس کی آنکھوں میں انگلیاں گڑو دوں۔ آدمی کچھ دیر کے لیے ضرور اندھا ہو جاتا ہے، ہاتھ صحیح پڑ جائے تو وقت کا شمار مشکل ہے، لیکن میں نے خود کو باز رکھا۔ اسے جلد ہی بے دم کر دینا مناسب تھا، سو میں نے گردن کے نیچے اس کی کمر پر ریڑھ کی ہڈی کی طرف وار کیا۔ وہ واویلا کرتا ایک جانب بھاگا، مگر درد و کرب کی وجہ سے ابھی دور تک نہ جا سکا تھا کہ میں پھر اس کے سر پر پہنچ گیا، اور ابھی وہ زمین پر کھڑے رہنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا کہ پیٹ میں گھٹنے کی ضرب نے اسے دوہرا کر دیا۔ دروازے کی نگرانی کرنے والا شخص زیادہ دیر وہاں ٹھہرا نہیں رہ سکتا تھا۔ میں ابھی اس پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ نواب پر قابض آدمی کو ناچار نواب کے پاس ہی ٹھہرے رہنا تھا۔ میری جانب بڑھتا تو نواب کھلا رہ جاتا۔ میں نے دیکھا تھا کہ نواب نے شروع میں سے کچھ حجت کی تھی، بلکہ اسے اپنی طرف آتا دیکھ کے بھاگنا چاہا تھا، لیکن پھر نواب پسپا ہو گیا۔ اس نے اچھا ہی کیا، مشتعل ہو کے اس پر مسلط آدمی کوئی بھی کاری وار کر سکتا تھا۔ نواب نے دیکھا یا نہیں، میں نے بہرحال اسے ضبط و تحمل کا اشارہ کیا تھا۔ مجھے احساس تھا کہ نواب اڈے پاڑے کا آدمی نہیں ہے، شکار اور بندوق کے نشانے پر چابک دستی اور چیز ہے۔ اڈے کا آدمی تو ہر وقت نشانے پر رہتا ہے۔ میرے اندازے کے مطابق دروازے پر کھڑے ہوئے آدمی سے برداشت نہ ہو سکا۔ اپنے ساتھی کو میری دست بوجھ سے بچانے کے لیے اس نے جست لگائی۔ خنجر بھی اس نے نکال لیا تھا۔ میرے دماغ میں یہی آئی کہ میں اس کے ڈولتے ڈوبتے ہوئے ساتھی کو اس کے آگے کر دوں۔ اس طرح اس کے فیصلے کی قوت بکھر جائے گی اور مجھے اس کا خنجر والا ہاتھ قابو میں کرنے کا موقع مل جائے گا، سینے میں یا شانے میں کسی جگہ۔ وہ عین وقت پر ایک قدم پیچھے ہو گیا۔ سنبھل کے اب اسے مجھ پر حملہ کرنا چاہیے تھا۔ میرے پاس بھی اس خنجر بدست سے دو بدو ہونے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ ہمارے درمیان فاصلہ بھی ایسا زیادہ نہیں تھا۔ ایسے مرحلے پر ایک آزمودہ حربہ یہی رہ جاتا ہے کہ لمحے بعد مخالف کو مختلف تاثر دیا جائے، اسی میں کوئی موقع نکل آتا ہے۔ میں نے بائیں جانب جہاں اسرا سیما نواب کھڑا تھا قدم بڑھائے، اس کا رخ بھی اسی طرف ہوا، لیکن مجھے ادھر جانا ہی نہیں تھا۔ میں نے پینترا بدل کے وٹھل کی سمت بھاگنے کا تاثر دیا۔ ایک عام خنجر باز کی طرح اس نے یہی آغاز کیا کہ میں بار بار اسی طرح تیزی سے رخ بدلنے کا فریب کر سکتا ہوں۔ وہ مجھ پر خنجر بھی نہیں پھینک سکتا تھا، کیونکہ میں اس کے کراہتے ہوئے نیمجا ساتھی کے آس پاس ہی منڈلا رہا تھا، اور اس بار وٹھل سے اس کے ساتھی نبرد آزما تھے۔ نشانہ خطا ہونے کی صورت میں سے پشیمانی کی مہلت بھی نہ ملتی۔ مجھے توقع تھی کہ وہ فاصلہ کچھ اور کم کر دے گا اور خنجر والا ہاتھ ادھر ادھر لہرا کے مجھے بھی متذبذب کرنے کی کوشش کرے گا، بلکہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں خنجر بدلنے کی مہارت بھی آزمائے گا۔ اس نے تقریباً یہی کیا، لیکن خنجر ایک ہی ہاتھ میں رکھا اور وہی گھماتا لہراتا رہا۔ وہ پوری تندہی سے اس عمل میں مصروف تھا کہ دفعتاً میں بیٹھ گیا۔ اسے مجھ سے یہ توقع ہرگز نہ ہوگی۔ ایک خاص رو یا دھن میں اس اچانک تبدیلی سے نپٹنے کے لیے بڑی مشاقی درکار ہوتی ہے۔ اس کے لیے اب سنبھلنا مشکل تھا۔ وہ منتشر ہوا اور اس نے کم کردہ راہ زیر دم خود کھینچے آنے والے شکار کی طرح مجھ پر خنجر اتارنے کے لیے اپنا ہاتھ دراز کیا، حالانکہ اسے ہاتھ اوپر لے جانے میں وقت نہیں گنوانا چاہیے تھا۔ اس مختصر وقفے میں مجھے اس کی ٹانگوں تک اپنے ہاتھ پھیلانے اور جھٹکا دے کے اس کے پاؤں زمین سے اکھاڑ دینے تھے۔ وہ لوٹ جاتا تو ٹھیک رہتا۔ میں نے ایڑی کے نزدیک اس کی ٹانگیں اپنے پنجوں میں جکڑی تو وہ بری طرح بکھلا گیا، اور ہڑبڑاہٹ میں ترچھے ہوتے وقت اسے اپنے خنجر والے ہاتھ پر اختیار نہ رہا۔ پسلیوں کے قریب خنجر کی کمان اس کی جلد کے پار ہوئی ہوگی۔ وہ تڑپتا ہوا اپنے ساتھی پر گرا۔ اس خون گشتہ پر مزید وار کرنا مناسب نہیں تھا، لیکن یہ اڈے کا صحن نہیں تھا۔ زخمی شیر کیا زخمی گیدڑ سے بھی غافل نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی دوبارہ بیداری زخم کی نوعیت سے مشروع تھی، اور مجھے اس کا کوئی اندازہ نہ تھا۔ مجھے فوراً وٹھل کی طرف جانا تھا۔ ایک دو ضربوں میں مجھے یقین ہو گیا کہ اب وہ تا دیر بے حواس رہے گا۔ اس کی چیخو پکار ختم ہونے تک میں اسی میں الجھا رہا۔ نواب ثروت یار پر متعین آدمی بہت مضطرب ہو رہا ہوگا۔ میری دانست میں نواب سے بڑے جمع ہو جانا اس کے لیے آسان نہیں تھا۔ نواب کو ترک کر دینے کا مطلب ہماری تعداد میں ایک تہائی اضافہ کرنا تھا۔ وہ ایک کام البتہ کر سکتا تھا کہ کچھ دیر کے لیے نواب کو بے دست و پا کر دے اور تازہ کمک کے طور پر وٹھل کو نرگے میں لیے اپنے ساتھیوں میں شامل ہو جائے۔ شاید اس نے نواب کو اس لیے نہیں چھیڑا کہ اپنے ساتھیوں کی تعداد ان کے پاس موجود ہتھیاروں سے وہ ابھی تک پر امید تھا۔ نواب کو وہ کسی بھی لمحے خاموش کر سکتا تھا۔ نواب کی حالت تو ویسے ہی بڑی ابتر تھی، تاہم یہ اندیشہ ہر لحظے موجود تھا کہ اپنی جگہ کھڑے کھڑے وحشت میں وہ آدمی کہیں خنجر نہ اچھال دے یا بندوق نہ تان لے۔ ابھی تک اس کے محتاط رہنے کی وجہ یہی ہو سکتی تھی کہ بندوق سے نشانہ لینے یا خنجر سے شست باندھنے میں چند لمحوں کے لیے صحیح اسے نواب سے بے نیاز ہونا پڑتا۔ میری اور وٹھل کی فوالی مستعدی ہی اسے حیرت سے دوچار کیے ہوئے ہوگی۔ ذرا سی رعایت ملنے پر نواب بھی رنگ بدل سکتا تھا۔ ادھر سامنے ہر پل زاویہ بدل جاتا تھا۔ نواب کو چھوڑ کے نشانہ لینے یا وٹھل کو زیر کرنے کی تگ و دو میں مصروف اپنے ساتھیوں میں شامل ہونے کا فیصلہ کرنا خاصا دشوار تھا۔
मगर ताबा के जल्द ही उसे गलत या सही कोई कदम उठाना था। इससे पहले कि अगर मैं इसके सर पर पहुंच जाऊं, उसे नवाब के बारे में कोई फैसला करने में मुश्किल पेश आ रही है, या इससे पहले कि वो नवाब के सिलसिले में किसी वहशियाना इकदाम पर आमादा हो जाए, मुझे को नवाब की फिक्र करनी चाहिए। नवाब की निजात से मुराद उनके एक आदमी की कमी हमारे एक आदमी में इजाफा है। सो मैंने दरवाजे वाले आदमी से निपट के विठल के पास जाने की बजाय नवाब की तरफ जाने का इरादा किया। मेरा अंदाजा था सो मैंने दरवाजे वाले आदमी से निपट के विठल के पास जाने की बजाय नवाब की तरफ जाने का इरादा किया। मेरा अंदाजा था कि इस पर हावी आदमी में ज्यादा वक्त सरफ नहीं होगा। मुझे नजदीक पाके नवाब भी कुछ हौसला पकड़ेगा और किसी कदर हाथ पांव चला के इसके लिए इंतशार का बायस बनेगा। मैंने नवाब की तरफ कदम बढ़ा दिए, लेकिन जैसे किसी ने मेरे पैरों में जंजीर डाल दी। मुझे तकदीम और तरजीह का ख्याल ही नहीं रहा था। उधर विठल के गिर्द तो 6 आदमी हैं। गो 3 इब्तदा ही में होशो हवा से आरी हो चुके हैं, लेकिन किसी की भोबल में चिंगारी भड़क सकती है। फर्श पर उल्टे सीधे पड़े हुए आदमियों के पास बंदूकें भी हैं। कोई भी इनमें बची कुची तवानाई समेट के जुआ खेल सकता है, शिकस्त खुर्दा कुमारबाज की तरह, जो आखिर में अपने आप को भी दाव पर लगा देता है। मैंने पलट के विठल का रुख किया, मगर जाते जाते ठहर गया। अंधा धुंध बढ़ जाने से पहले बेहतर था कि अच्छी तरह एक नज़र सामने का अहवाल आंखों में उतार लिया जाए। मैंने देखा कि एक शख्स पेट में चाकू पेवस्त किए फर्श पर लौट रहा है। यकीनन इब्तदा के 3 आदमियों में से कोई एक उठने में कामयाब हो गया था, इसलिए विठल के गिर्द भटकते फड़फड़ाते आदमियों की तादाद अब भी 3 ही थी। इनके हाथों में खुले खंजर थे और इनका बस नहीं चलता था कि विठल को चीर फाड़ डालें। ऐसे वक्त विठल को अपने मुकाबिल में मतलूबा एहसास जगाने का मौका था। मुझे मालूम था किसी अच्छे दाव या पैंतरे पर वो मुखालिफ को वाजबी दादो सजाइश से नवाजने की गुंजाइश निकाल लेता है। 2-1 बार के इस वाक़े का मैं भी शाहिद था कि हाथ उठा के उसने मुखालिफ को उठाने का इशारा किया और उसे उसकी गलती से आगाह किया। इसके इस तर्ज अमल से मुकाबिल में असूल व आदाब का लिहाज उजागर होता था। उसमें इनफालियत पैदा हो जाती थी या उसका गुस्सा बढ़ जाता था और वह दीवाना होने लगता था। विठल को किसी एक मौके की जस्तजू रहती थी और वो उसे जल्दी मिल जाता था। अड्डे पर वो अपने आदमियों से यही कहा करता था कि फुर्ती, जोर और हुनरमंदी पहली चीज़ है, मगर हाजिरी के बगैर सब कुछ अधूरा है। हाजिरी से इसकी मुराद थी दिमाग की हाजिरी। जोर आजमाई के दौरान में जिस्म के दीगर अज़ा और दिमाग का तवाज़ुन। उसे तालमेल कहता था। जेल में शूली इसके जिस्म की मालिश किया करता था। विठल की फरमाइश पर वो साज भी बजाता था, गाना भी इसे खूब आता था। उस्ताद की इतनी खिदमत के बावजूद शूली कांते और अड्डे के ऐसे ही दूसरे आदमियों का मसील न बन सका। विठल इस पर खफा होता था। बाल करते वक्त क्यों सुर से उतर जाता है रे? इसकी तो हर वक्त ज़रूरत पड़ती है। शूली की हामी इसकी बेतवाज़ुनी थी। वो कभी बहुत जल्दी कर देता, कभी इसे देर हो जाती। रत्ना ने विठल की अदम मौजूदगी के दौरान में अड्डे पर हमला किया तो शूली भी काम आ गया। शूली ने ज़रूर कबल अज़ वक्त या बाद अज़ वक्त कोई गलती की होगी। विठल इन तीनों को इतराफ में घुमा रहा था। पलक झपकते में वो रुख बदल लेता। वो एक दूसरे से भिड़ जाते या पीछे हटने पर मजबूर हो जाते। वह शदीद बरहम नजर आते थे, विठल को बार बार भपकियां देते। वो भी बस विठल की किसी एक कोताही के सुराग में सरगिर्दा थे। बड़े बड़े ताल मिल के पक्के हुनरमंदों पुख्ताकारों से चूक हो जाती है। ये पहलू विठल के जहन में गालबन हर वक्त मौजूद रहता था। वो कहता था कभी अपना खोंटा भी धोखा दे सकता है। मैंने देखा कि मसारी के करीब एक तरफ पड़ा हुआ सरगना भी कुलबुला रहा है। हो सकता है वो इतना नाचार ना हो जितना जाहिर हो रहा था। वो चुपके चुपके अपने बंद बांध रहा होगा। उसका अचानक उठ खड़ा होना हर्ज अज इम्कान नहीं था। आंखों को भी शायद सांस लेने की एक मोहलत चाहिए, या गुज़िश्ता को फरामोश करने और दरपेश मौजूदा जज़ब करने के लिए जुम्बश अबरू का एक मरहला लाजिम है। मैंने किसी तमाशाई की तरह एक लम्हे तौक़ुफ़ किया होगा कि तेज़ी में पीछे से एक की कमर पर ज़रब लगाई। ज़रब हल्की रहती तो भी वह सटपटा जाता। वो जैसे ही मुड़ा, मैंने इसकी कलाई गिरफ्त में ले ली। झटके के अलावा मैंने इसका हाथ भी पूरी कुव्वत से मरोड़ दिया था। इसकी चीख से जैसे दरो दीवार भी चौंक पड़े। हर चंद हंजर इसके दूसरे हाथ में था, लेकिन इस उफ्ताद से हंजर छूट जाना यकीनी था। इसके करीब 2 साथी भी मेरी इस गैर मुतवक्का दहलंदाजी से दिगरगू हुए। दोनों की तवज्जो मुझ पर मरकूज हुई तो वो मौका निस्बतन वक्त से कुछ पहले विठल के हाथ आ गया, जिसका वो मुतलाशी था। उसने झपट के एक एक कंधे से बंदूक खींच ली और इसी को जोर से बट मारी। मेरा भी यही ख्याल था कि बंदूक हाथ में आते ही विठल, लेकिन ये जान के मेरी आंखें खुली रह गईं कि उसने अपनी जगह छोड़ दिया और नवाब की तरफ दौड़ चुका है। विठल को घेरे में लिए हुए 3 आदमियों में से एक तो मेरी ज़रब और बाजू उखड़ जाने की वजह से नकारा हो गया था। इस पर तवज्जो देने की बजाय विठल ने नवाब का रुख किया। तीसरे के दिमाग ने बर वक्त काम किया। इसने दरवाजे की जानिब भागना शुरू कर दिया। दोनों बातें मुमकिन थी। इसे या तो बाहर निकल जाना था या एक फासले पर जाके बंदूक संभालनी थी। चंद लम्हों के लिए नवाब को बेबस रखने वाला आदमी मेरे ज़हन से महव हो चुका था। विठल ने इसका कोई इरादा भांप लिया होगा जब इसने नवाब की तरफ जाने का फैसला किया। वैसे भी इधर विठल की जगह मैं आ ही चुका था और यहाँ सिर्फ एक शख्स अपने पैरों पर कायम रह गया था। वो भी अब दरवाजे पर चला गया था। नवाब और मुसल्लत आदमी आखिर नवाब को तनहा छोड़ने पर मजबूर हो गया।
اس نے یہ ارادہ بٹھل کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کے کیا یا اس سے پہلے یہ میں نہیں دیکھ سکا۔ ایک دو لمحوں میں ادھر سے بٹھل ادھر سے وہ دونوں ایک دوسرے کی جانب امڑے تھے۔ بیچ میں دونوں کی مڈ بھیڑ ہوئی۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔